اي الو اب کہنے کی ضرورت نہیں بشنوئی کے لوگوں نے جو بھاری سمرتھن دیا ہے ہمارے حوصلے بلند کیا ہے لگتا ہے کہ بھاجپا کا سپڑا صاف ہونے والا جموں کشمیر میں گٹھ بندھن کی ساری سیٹیں یہاں پہ جیت کے ہم دلی کا تخت جو ہے وہ بدلنے کے لیے یہاں پہ جا رہے ہیں جو دعوے کرتے تھے 400 پار ابھی جنتا بتائے گی وہ کس پار وہاں پہ جا رہے ہیں جموں کشمیر میں جتنے زخم دے کے اسٹیٹ کا درجہ چھین کے بزرگوں کی پینشن بند کر کے اسمارٹ میٹر لگا کے ٹول پلازہ لگا کے پراپرٹی ٹیکس کا بھی بھرپور مار کی یہاں پہ چھوٹا ویاپاری دکھی ہے یہاں پہ جوان جو بارڈر میں رہنے والے لوگ جوان کی سروس میں اپنا رول ادا کرتے تھے پیرامیلٹری فورس میں اگنی ویر یوجنا نے ان کے امیدوں پہ پانی پھیر دیا لوگ بڑے دکھی ہیں تانا شاہی سرکار سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں اور کانگریس کے نمائندے ہونے کے ناطے پورے بشنا کے لوگوں نے جو سمرتھن دیا میں دل کی گہرائی سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں آخری دم تک ان کے حق کی لڑائی یہاں پہ لڑوں گا اس کا میں وعدہ کرتا ہوں